वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। खवातीन हज़रात, हम पहले अपने सेगमेंट और टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। खान साहब को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को बड़ा शौक है और बड़ा जज्बे से वो जिक्र करते हैं कि मैं पाकिस्तान को मदीना की तरह एक फलाही रियासत बनाना चाहता हूँ। क्या ये आज के दौर में आज के चैलेंजेस के साथ इतनी ज़्यादा सियासी जिसको कहते हैं मुश्किलात के साथ क्या पाकिस्तान को मदीना जैसी फलाही रियासत बनाना मुमकिन है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज फिर आपने मुझे स्टूडियो में दावत दी और दो सेंसिटिव टॉपिक आपने छेड़े हैं, और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला खूबसूरती के साथ इसको टैकल करने की तौफीक अता फरमाए। जहाँ तक पहले टॉपिक का ताल्लुक है, पाकिस्तान पूरे जो अहले इस्लाम के लिए एक उम्मीद की किरण है और उम्मत मुस्लिमा के लिए गोया कि एक तहफ़ का किला है। अल्लाह तबारक व ताला ने पाकिस्तान को बड़ी खसूसियात से नवाजा है। ज़ाहिर है कि ये वो वाहिद स्टेट है जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर कायम हुई। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो इसलिए ये मज़हब की बुनियाद पर जो है कि मदीने के बाद ये दूसरी रियासत है जो दुनिया के अंदर कायम हुई है, और वो मज़हब इस्लाम। अब रहा कि पाकिस्तान जो है वो मदीना सानी तो ज़ियाउलक के दौर से ही, मरहूम ज़ियाउलक के दौर से ही कहलाता था कि मदीना सानी बनेगा, लेकिन ये बात कि इसको मदीना की फलाही रियासत बनाना है तो ज़ाहिर है कि इमरान ख़ान ने खुले अल्फाज में इस इंदिया को ज़ाहिर फरमाया और उन्होंने जगह जगह ये बात कही कि मैं मदीना की फलाही रियासत इसको बनाना चाहता हूँ। और ज़ाहिर है कि जब ये चीज़ सामने आई तो जो वहाँ अहले इल्मो दानिश बैठे हैं, अहले इलम बैठे, उन्होंने उसी माइक्रोस्कोप के साथ इसको देखना शुरू किया कि जब मदीना की रियासत बनाना चाहते हैं तो मदीना के खदोखाल क्या हैं, मदीना का स्ट्रक्चर क्या है और ये किस डगर पर जा रहे हैं। तो लिहाजा उन्होंने वो चश्मा पहन लिया। नतीजा क्या हुआ? तो बहुत से तहफ़ुज़ात सामने आने लगे, बहुत से तबक़ात ने एतराज़ शुरू कर दिया और बल्कि उलमा इकराम ने बहुत सी तफ़सीलात वाज़ेह कर दी कि भाई मदीना की रियासत की ये हकीकत तो नहीं है जो आप ज़ाहिर कर रहे हैं। क्यों? इसलिए हुआ ये कि नारा तो बहुत खूबसूरत लगा कि मदीना की फलाही रियासत, लेकिन दूसरी तरफ जब देखा कि बहुत से गैर इस्लामी चीज़ों को प्रमोट किया जाने लगा, यानी हिंदू रसूमात को प्रमोट किया जाने लगा, इसी तरीके से जो है वो तहफ़ुज़ ख़त्म नबूत के हवाले से, क़ादियानियत के हवाले से, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें, फिर इज़राइल को मानने ना मानने के हवाले से तो बहुत सी ऐसी चीज़ सामने आने लगी, और शराब के हवाले से जो है कुछ ऐसे बिल जो है नामंजूर हुए। तो गोया कि ये बात सामने आई कि भी, और सैनमा हाल जहाँ जो है वो 10 सैनमा हाल थे, कहाँ जो है वो 1100 सैनमा हाल जो है बनाने की तजवीज़ सामने आने लगी। तो ये चीज़ें जब सामने आई तो लोग जो है वो कॉन्शियस हो गए और बदगुमान हुए कि भाई इस खूबसूरत नारे के पीछे कोई नए पाकिस्तान की कोई भयानक तस्वीर तो नहीं है। लिहाजा ज़ाहिर है कि अहले इल्म दानिश ने उस पर कालम भी लिखे, उस पर टॉक शो भी किए और अपने तहफ़ुज़ात का इज़हार किया। और ये मैं ये समझता हूँ कि ये एक नेचुरल जो है रद्द अमल था, क्योंकि ज़ाहिर है कि आप मदीना की फलाही रियासत की बात कर रहे हैं और इधर सारी गैर इस्लामी चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं। मैं यहाँ पे एक नुकते की बात कहना चाहता हूँ कि मज़े की बात ये कि इमरान ख़ान ने मदीना की फलाही रियासत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, मदीना की इस्लामी फलाही रियासत नहीं कहा। अगर इस्लामी फलाही रियासत कहता तो मेरा ख्याल ये गैर इस्लामी इकदामात की उसको गुंजाइश नहीं थी। और हुआ यह है कि असल में मदीना का लफ्ज़ इतना मुकद्दस है हमारे लिए कि अहले इलम हो या आवाम हो, वो मदीना का लफ्ज़ सुनते सर झुक गए अकीदत से कि भैया इस्लाम नाफिज होने लगा है। हालांकि ऐसा नहीं हुआ। यही वजह कि आप अगर गौर करें कि इमरान खान हो या उनके जितने जो कारिंदे हैं, वो मदीना की फलाही रियासत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं लेकिन मदीना की इस्लामी फलाही रियासत इस्तेमाल नहीं करते, लफ्ज़ इस्लाम का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। तो अहले इल्म और दानिश को पहले तो ये चाहिए था कि ये जो स्लोगन बनाया था इसके अंदर इस्लाम को ऐड करवाते, जैसे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। तो इस्लाम जब ऐड नहीं है तो ज़ाहिर है कि खिलाफ इस्लाम इकदाम सामने आने लगे। और बाकी रहा मदीना की फलाह रियासत, मदीना की फलाह रियासत आपस की बात यह है कि वो मदीना की फलाह रियासत का स्ट्रक्चर इंग्लैंड के अंदर आज भी चल रहा है, वही मदीना की फलाह रियासत का सब इंग्लैंड में चल रहा है, यूरोप में चल रहा है, लेकिन वहाँ इंग्लैंड का नाम लेते हुए आपको लगता खौफ हुआ। और ज़ाहिर है कि अवाम और उलमा खुलम खुला रजिस्ट्रेशन करेंगे तो मदीना का लफ्ज़ इस्तेमाल करके आप असल में इंग्लैंड के फ्लाई सिस्टम को प्रमोट कर रहे हैं।
اس لیے میری درخواست یہ کہ مجھے لگتا ہے کہ یا تو عمران خان صاحب نے بھولپن میں یہ نعرہ لگایا ہے، یا یہ کہ اس کے پیچھے کوئی بھیانک تصویر ہے ملک کی، کیونکہ جو اقدامات بظاہر نظر آ رہے ہیں وہ سب غیر اسلامی اقدامات نظر آ رہے ہیں، کہیں بسنت کی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، کہیں دوسرا جو ہے ایون ہے کہ پہلا موقع ہے کہ یا وہ عیسائی ٹی وی، یعنی عیسائی ٹی وی برکت نام سے عیسائی ٹی وی پہلی دفعہ جو ہے وہ مارکیٹ میں آیا پاکستان کی تاریخ میں، جس میں کھلم کھلا وہ عیسائیت کی تعلیم دے رہے ہیں اور اسلام پر اعتراضات اور ابجیکشن کرنے کا جو ہے سلسلہ ٹاک شو میں شروع ہو. تو گویا کہ کہنے کا مقصد یہ ہے، تو پھر مطلب یہ ہو کہ مدینہ کی فلاح ریاست کا جو لفظ تھا یہ کسی پڑھے لکھے آدمی نے سمجھا کے قوم کا سر جھکایا عقیدے کی وجہ سے، حالانکہ وہی فلاحی سسٹم یورپ کے اندر موجود ہے، انگلینڈ میں موجود ہے، تو اگر اس کا نام لیتے تو شاید قوم فوراً ریزسٹنس کرتی، لیکن مدینہ کا لفظ سن کے تو بڑے بڑے مبلغ اسلام نے بھی تائید کر دی، بہت بڑے بڑے مبلغ اسلام نے کہا کہ مدینہ کی فلاحی ریاست کا تصور دیا بھائی اس کا ساتھ دے دو، حالانکہ ان کو بھی سوچنا چاہیے تھا یہاں اسلام کا لفظ کیوں نہیں ہے، مدینہ کی اسلامی فلاح ریاست، یا ورنہ فلاح کے سسٹم ویلفیئر کی سسٹم تو عیسائیت اور یہودیت دنیا میں کر رہی ہے، اور وہی سسٹم ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور کے اندر ایجاد کیے تھے، وہ امریکہ یورپ میں نے وہی سسٹم آج لیے ہیں اور وہ پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ اسلامی کا لفظ اس کے اندر ایڈ کرواتے، لہٰذا ان مبلغ اسلام جو بڑے بڑے لوگ ان کو بھی چاہیے تھا کہ وہ یہ کہیں کہ آپ اس کے اندر یہ امینڈمنٹ کریں کہ مدینہ کی اسلامی فلاحی ریاست، تو پھر ہمیں بھی اعتراض کا حق ہوتا اور عمران خان کے لیے بھی ایک ڈائریکشن متعین ہوتی. اور دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ عمران خان جو ہے وہ پراپر لوگوں سے وہ کام نہیں لیتا جو اس کے اہل ہیں. اب مدینہ کا تصور لا کے اسلام اور مذہب کا تصور جب سامنے آیا تو مدینہ کی فلاحی ریاست کا سٹرکچر اور خد و خال کیا ہے، کس سے پوچھنا ہے، تو آپ کے پاس اسلامی نظریاتی کونسل موجود ہے، وہاں اہل علم موجود ہیں، ان کو آپ یہ کہ بھی مدینہ کی فلاحی ریاست کا سٹرکچر مجھے دیا جائے تاریخ اور حدیث کی روشنی میں، تاکہ میں جو اس کے خد و خال متعین کروں اور پھر اس کے سامنے بات سامنے، تاکہ اگر اس کو کل کوئی عالم چیلنج کرتا ہے تو اسلامی نظریاتی کونسل خود اس کو مطمئن کرے، اعتماد ملے، یا ملک کے اہل علم سے اس کا سٹرکچر مانگتے. لیکن ہوا یہ کہ ایک نعرہ لگا کر آپ نے اقدامات شروع کر دیے، کسی کو زبردستی اور کسی کو پیار کے ساتھ بات کو آگے لے کے چل رہے ہیں، اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ مزاحمت بھی بہت ہو رہی ہے اور صورتحال بھی جو ہے قابو میں سے باہر ہوتی نظر آ رہی ہے، اس لیے لگتا نہیں ہے کہ مدینہ کی فلاحی ریاست کا تصور جو آپ کہنا چاہتے ہیں وہ قائم کرنا اتنا آسان ہوگا. دو بڑی انٹرسٹنگ چیزیں مفتی صاحب میں نے آپ کی اتنی خوبصورت فصیح و بلیغ گفتگو میں نوٹ کی ہیں. ایک تو پہلی دفعہ کسی نے یہ کانسیپٹ کلیریفائی کرنے کی کوشش کی ہے کہ صرف فلاحی ریاست نہیں مدینہ کی اسلامی فلاحی ریاست کا نام ہونا چاہیے تھا. دس از ویری انٹرسٹنگ اور یہ آئی ہوپ کہ خان صاحب کو یہ پیغام پہنچے اور انشاءاللہ پہنچے گا. ہماری باتیں تو بڑی دور دور تک پہنچ رہی ہیں، لوگ اعتراض بھی کرنے والے ہیں، اپریشیٹ کرنے والے تو بہت ہیں، لیکن یہ بڑا خوبصورت آپ نے ایک کانسیپٹ دیا ہے کہ فلاحی ریاست صرف کافی نہیں، مدینہ کی اسلامی فلاحی ریاست کا ذکر کریں. دوسرا آپ نے ایک اور جو خوبصورت بات کہی کہ آپ خود یہ سارا ذمہ داری اٹھانے کی بجائے آپ وہ جو اسلامی نظریاتی کونسل ہے اس کو اس میں انوالو کریں. دس از اگین ایک ادارہ ہمارے پاس موجود ہے، اس میں لوگ اپنے ایکسپرٹ ہیں اس موضوع کے، تو خدا نہ خاصا غلط بات ہوگی تو ان کے اوپر بلیم جائے یا وہ کلیریفائی کریں. تو میرا خیال ہے میں آپ کی اس ان دونوں جو آپ کی سجیشنز ہیں ان کو اپریشیٹ کروں گا، اور آئی ایم شیور کہ ہمارے ویورز بھی اپریشیٹ کریں گے، اور کہیں نہ کہیں سے یہ خان صاحب تک آئی ہوپ کہ یہ بات پہنچے. لیکن مجھے ایک کال ہے، لیکن میں ذرا ایک کوئکلی کوشچن ایک اور میرے ذہن میں ہے آپ کی گفتگو کے دوران. آپ نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کی، مجھے ذاتی طور پہ مجھے اس چیز پہ تھوڑا سا اعتراض ہے. اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کیا چیز، کیا امر مانے ہیں؟ یہ اچھا پوائنٹ آپ نے اٹھایا. اصل میں میں ابھی اس نقطے پہ بات کرنا نہیں چاہ رہا، اس کو تسلیم کرنا نہ کرنا ہے یا نہیں، میں وہ اس خطے کی ماحول کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی خطے کا ماحول یہ ہے کہ اسرائیل کو نہ تسلیم کرنے پر پوری متفق علیہ فیصلے ہو چکے ہیں، وہ کہ پارلیمانی فیصلے ہو چکے ہیں اور حکومتی سطح پر یہ طے ہو چکا ہے. اب اس حکومت نے آتے ہی یک جنبش قلم جو ہے اس فیصلے کو توڑ دیا، تو اب اس ریزسٹنس کو کیسے سنبھالیں گے؟ اس کو سنبھالنے کے لیے مذہبی علم کی ضرورت ہے،
اور مذہبی قرآن و سنت کے علوم آپ کے پاس ہونے چاہیے تو آپ کیسے سنبھالیں گے؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ ریزسٹنس بڑھے گی تو آپ جو اپنا ٹارگیٹ چاہتے ہیں نیا پاکستان وہ قائم نہیں کر سکیں گے۔ تو ابھی میں ان پوائنٹوں کی اس کے ہونے نہ ہونے پر گفتگو نہیں کر رہا، میں نے بطور مثال پیش کیا کہ دیکھو وہ بھی ایک نقطہ کہ آپ نے ایسے بھونچال کے اندر اس کو تسلیم کرنے کے حوالے سے بات چھیڑ دی، نتیجہ کہ خطہ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ میں پہلے سے کہتا ہوں، حکمران کو خطے کا خد و خال اور ماحول کو پہچاننا چاہیے کہ خطے میں کیا ماحول ہے، لوگوں کی کیا مینٹالٹی ہے، اس کو سامنے رکھ کے جب چلے گا اب آپ کو فائدہ پہنچے گا۔ باقی وہ ایک الگ علمی بحث ہے، اس پر انشاءاللہ میں بات کر سکتا ہوں، لیکن یہ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت کی دانش مندی یہ ہوتی ہے کہ خطے کے ماحول، لوگوں کی مینٹالٹی کو سامنے رکھتے اس کو جب ٹیکل کریں گے تو ان کے لیے ٹارگیٹ حاصل کرنا آسان ہوتے ہیں۔ بالکل بجا، تھینک یو سو مچ، ایک کال لیتے ہیں۔